أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ملعون من ذبح لغير الله، وملعون من أقى والديه. رواه الطبراني رحمه الله، وصححه الألباني رحمه الله في صحيح الترغيب والترهيب. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں والدین کی نافرمانی کے سلسلے میں چند احادیث میں نے آپ کے سامنے بیان کی تھی. اسی طرح والدین کی نافرمانی کے سلسلے میں ابھی جو حدیث میں نے پڑھی ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص ملعون ہیں، اللہ کی رحمت سے دوری ہے اس شخص کے لیے جو غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کریں، اور اسی طرح وہ شخص بھی ملعون ہیں جس نے والدین کے ساتھ نافرمانی کی. تو والدین کے ساتھ نافرمانی یہ بہت بڑا جرم ہے، کبیرہ گناہ ہے، بلکہ اکبر الکبائر، جیسا کہ پچھلے درس میں نے ذکر کیا ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہت بڑا گناہ شمار کیا. اگر انسان سے گناہ ہو والدین کے سلسلے میں، اور اس کے والدین اگر زندہ ہیں، اس کو چاہیے کہ فوراً معافی مانگ لیں اور ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کریں. اور اگر والدین کا انتقال ہو گیا ہوں تو اس سلسلے میں علماء کرام نے کچھ باتیں ذکر کی ہیں کہ والدین کے حق میں دعا کریں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، جو دعا اللہ تعالیٰ نے سکھلائی ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت کریمہ. ہم یہ دعا کریں کثرت سے، بلکہ ہر دعا میں والدین کے لیے دعا کرنا چاہیے ان کے حق میں. اسی طرح والدین کے سلسلے میں علماء نے یہ لکھا ہے، اگر انتقال ہو چکا ہے، وفات پا چکے ہیں، ان کی طرف سے اگر انسان استطاعت رکھتا ہے، طاقت ہے، تو کچھ خرچ کریں غریبوں پر، ان کی طرف سے صدقہ جاریہ کے کچھ کام، مسجد بنائیں اگر اللہ نے طاقت دی ہیں، قرآن مجید کی تقسیم کریں، یتیموں، غریبوں، بیواؤں کی کچھ مدد کر دیں، اور نیت کریں کہ والدین کی طرف سے، تاکہ ان کو ان کے مقام کو بلند کیا جائے. اسی طرح والدین کے حق میں استغفار کریں، والدین کے حق میں کثرت سے استغفار کرنا چاہیے، دعا کرنا چاہیے. جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ بچہ، کوئی بھی بچہ اپنے والدین کے حق میں جب دعا کرتا ہے تو جنت میں اس کا مقام بلند کیا جاتا ہے. وہ پوچھتا ہے کس وجہ سے، کون سے میری ایسی نیکی ہے، تو کہا جاتا ہے کہ تمہارے اولاد کے استغفار کرنے کی وجہ سے یہ بدلہ تمہیں عطا کیا جا رہا ہے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص نے آ کر سوال کیا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جو سنن ترمذی کی روایت ہے. اس نے آ کر کہا اللہ کے نبی، یا رسول اللہ، انی اصبت ذنباً عظیماً. اس نے آ کر کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، کیا میرے لیے کوئی توبہ ہے؟ فہل لی توبہ؟ قال هل لك من ام؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا تمہاری ماں موجود ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں، وہ وفات پا چکی ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، هل لك من خالة؟ کیا تمہاری کوئی خالہ ہیں؟ تو کہا کہ ہاں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس کے ساتھ حسن سلوک کرو، یعنی خالہ کی خدمت کرنے سے تمہارا گناہ معاف ہو جائے گا. جب خالہ کے ساتھ حسن سلوک اس قدر غور کریں کہ اس قدر اجر و ثواب کا باعث ہے، تو والدہ کے ساتھ حسن سلوک کس قدر عظیم و عمل ہوگا. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حق یہ بھی بتایا ہے کہ والدین کے انتقال کے بعد بھی ان کے جو بھی دوست ہیں، دوست و احباب، ان کے ساتھ ہم اچھے تعلقات رکھیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کریں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح مسلم میں موجود ہیں، ایک دیہاتی کے ساتھ آپ نے بہت اچھا معاملہ کیا تھا، اپنا امامہ ان کو دیا اور اپنے سواری پر ان کو سوار کیا. آپ کے غلام نے پوچھا کہ یہ تو ایک عرابی ہے، ایک معمولی سا بدو ہے، اگر کچھ تھوڑا سا بھی کچھ آپ اس کو دے کر روانہ کر دیتے کتنا اچھا ہوتا، بہتر ہوتا، یہی کافی تھا. تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جواب دیا، کہا کہ میرے والد کا دوست تھا،
उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दोस्त था और आपने ये बताया इन्ना बरल बिर्री सिलतुल वलदी अहला उद्दियाबी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सबसे बड़ी नेकी ये है कि औलाद अपने वालिद के दोस्तों के साथ अच्छा सलूक करें। इसी तरह और बहुत सारी इस सिलसिले में रिवायतें आई हैं और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक पर हमें उभारा गया है और नाफरमानी से रोका गया है। तो ये बहुत बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है। हर एक को ये कोशिश करना चाहिए इन कबीरा गुनाहों से जो अपने आप से अपने आप को बचाएं और अपने वालिदैन के साथ अच्छा मामला करें ताकि हमारी आने वाली नस्ल, हमारी औलाद भी हमारे साथ अच्छा मामला करेगी। वरना अहादीस में सख्त वईद आई है कि अल्लाह ताला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला चाहें तो हर गुनाह की जो सज़ा है आखिरत के लिए मुअख्खर कर सकते हैं, लेकिन वालिदैन की नाफरमानी एक ऐसा अजीम और बहुत बड़ा गुनाह है, जुर्म है कि अल्लाह ताला दुनिया ही में उसकी सज़ा अल्लाह ताला देंगे। तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। हम तमाम को चाहिए कि हम सही मानों में अल्लाह ताला के जो फरामीन हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस हैं वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करने के सिलसिले में, उस पर अमल पैरा हूँ और नाफरमानी के सिलसिले में जो सज़ाएँ और जो वईद आई हैं उससे बचने की हत्तर मुमकिन कोशिश करें। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला हम तमाम को सही मानों में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करने की तौफीक अता फरमाएँ और उनकी नाफरमानी से अल्लाह ताला बचाए। अल्लाह ताला जब तक हमें दुनिया में ज़िंदा रखे, हालत ईमान पर ज़िंदा रखे। खातिमा हो तो खातिमा बिल खैर हो। आमीन सुम्मा आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।